الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وقال النبي صلى الله عليه وسلم أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي صدق الله العظيم وصدق مولانا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين میرے انتہائی واجب الاحترام دوستو اللہ رب العزت کا لاکھ لاکھ احسان ہے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں انسان پیدا فرمایا اور مسلمان کے گھر پیدا فرمایا حضور کے ختم نبوت پر ایمان رکھنے کی توفیق عطا فرمائی اور حضور کی ختم نبوت کا مسئلہ ایک ایسا مسئلہ ہے جس میں بندہ تھوڑا سا شک کرے وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے اگر کوئی یہ کہے کہ حضور کی ختم نبوت برحق ہے دوسرا کہنے والا کہے کوئی دلیل وہ دلیل مانگنے والا وہ کافر ہو جاتا ہے دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے میرے بھائیو اللہ رب العزت نے قرآن کے اندر فرمایا ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین دوسری جگہ ارشاد فرمایا الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا حضور نے خود فرمایا انا خاتم النبیین لا نبی بعدی میں آخری نبی ہوں میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا میں صحابہ کے دروازے پر گیا میں نے صحابہ سے پوچھا آپ حضور کی ختم نبوت کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں تو صحابہ میں سے ایک ایسا عاشق صادق ملا حالانکہ حضور کا ہر صحابی جان نثار تھا عاشق تھا صادق تھا مگر اس صحابی کی ایک بات ہی اور ہے اس سے پوچھا آپ اپنے سردار کی ختم نبوت کے بارے کیا کہنا چاہتے ہیں تو صحابی نے کہا آپ دیکھتے نہیں ہیں کہ حضور کی ختم نبوت میرے نزدیک اتنا اہمیت کی حامل ہے کہ میرے 1200 نثار جان نثار حضور کی ختم نبوت پر جان کا نذرانہ پیش کیا اور حضور نے فرمایا حضرت زید بن حارث کو جا مسلمہ قذاب کے ساتھ اس کے ساتھ جا مقابلہ کر میری ختم نبوت کا دفاع کر جب حضرت زید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمہ کے سامنے پہنچے مسلمہ نے کہا کیا تم اس بات کی گواہی دیتے ہو کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالیٰ کے آخری نبی ہیں تو حضرت زید بن حارث نے فرمایا ہاں ہاں میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے آخری نبی ہیں اور مسلمہ نے پھر کہا کیا تم اس بات کی گواہی دیتے ہو کہ مسلمہ بھی اللہ کا آخری نبی ہے تو حضرت زید بن حارث نے فرمایا نہیں میں بہرا ہوں یہ تیری مجھے آواز سمجھ نہیں آ رہی تو کیا کہہ رہا ہے تو مسلمہ نے اپنے نوکروں سے کہا اس کا ایک عضو کاٹ دو اس کے نوکروں نے اس کا ایک عضو کاٹ دیا پھر کہا کیا تم اس بات کی گواہی دیتے ہو کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے آخری نبی ہیں تو حضرت زید بن حارث نے فرمایا ہاں میں دیتا ہوں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں تو پھر فرمایا کیا تم اس بات کی گواہی دیتے ہو کہ مسلمہ بھی اللہ کا آخری نبی ہے اس نے کہا نہیں میں بہرا ہوں یہ تیری مجھے آواز سمجھ نہیں آ رہی تو مسلمہ نے کہا اس کا ایک اور عضو کاٹ دو حتیٰ کہ عضو کاٹتے کاٹتے حضرت زید بن حارث کو شہید کر دیا گیا تو جب شہید کر دیا گیا
उस मौके पर हजरत ज़ैद बिन हारिस से यही आवाज निकल रही थी, जो हो फिरौन मैं उनको खुदा कह दूं ये मुश्किल है, जो हो दज्जाल मैं उनको अंबिया कह दूं ये मुश्किल है, मुझे जंजीर पहना दो, मुझे सूली पे चढ़ा दो, मगर मैं राजनों को रानुमा कह दूं ये मुश्किल है। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ कर, अल्लाह रब्बुल इज्जत हुजूर की खत्मा नबूवत पर ईमान रखने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।